میرے نبی نے فرمایا کہ سب سے اعلیٰ درجے کا ایمان والا وہ ہے جس کے اخلاق اچھے ہیں. تو اچھے اخلاق کی خود آپ نے تعریف فرمائی. آپ نے کہا ابو ہریرہ اپنے اخلاق اچھے کرو. وہ کہتے ہیں یا رسول اللہ اچھے اخلاق کیا ہوتے ہیں؟ تو آپ نے کہا تصل من قطعک وتعطی من حرمک وتعفو عمن ظلمک. ابو ہریرہ اچھے اخلاق کا آخری پیمانہ یہ ہے کہ جو توڑے اس سے جوڑو, جو منہ موڑ جائے ان جا کے وہ سلام کرو, سر تو لے کے پیر تک پسینہ آ جائے گا. جو توڑے اس سے جوڑو. وتعطی من حرمک جو تم سے تمہارا حق لے لے تم اسے اس کا حق اس کے گھر پہنچا دو. وتعفو عمن ظلمک جو زیادتی کرے اسے معاف کر. حضرت عمر کا فرمان سنو. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ ایہا الناس لا تغرن